ناظرین و سامعین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ہمارا آج کا سوال ہے کہ ایک شخص نے اپنی بیوی کو طلاق رجعی دی ہے، صرف لکھی ہے اور اپنے پاس رکھ لی اور بعد میں پھاڑ دی، نہ منہ سے بول کر دی ہے نہ ہی تحریر پڑھنے کے لیے اسے دی ہے، اب کیا وہ طلاق رجعی واقع ہو چکی ہے ایک بار یا نہیں ہوئی؟ اس کا جواب یہ ہے کہ اگر ایک طلاق لکھی ہے تو ایک طلاق واقع ہو گئی، اگر اس سے پہلے کوئی طلاق نہیں دی تو عدت میں رجوع کرنے سے نکاح برقرار رہے گا اور آئندہ کے لیے دو طلاق کا اختیار باقی ہوگا۔ واللہ اعلم۔